بابامون دل بره دلارو میخوره چربلا میپره با اون نسیمی که داره عطر گل یار. آقامون میدونه این دل دیوونه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، برادران اسلام، اکثر یہاں پہ جب ماتم کا اعتراض کیا جاتا ہے، شیعہ ماتم کرتے ہیں، ماتم کرنا جہنمیوں کی نشانی ہے، جو ماتم کرے گا وہ جہنم میں جائے گا، تو ایسے بے شمار ہم پر اعتراضات ہوتے ہیں کہ ماتم کرنا بدعت ہے، شرک ہے، کفر ہے، ماتم کرنے والا جہنم میں جائے گا. تو اس کے سلسلہ میں ہم جیسا کہ سینکڑوں کتب کا بھی حوالہ دیتے ہیں، ماتم پہ ہم نے بہت سی دلیلیں دی ہیں، میں نے 3-4 کلپ بھی اسی چینل ہی کے پلیٹ فارم پہ میں نے بنائے، ادروائز اور بھی مجالس پہ محافل میں اکثر مناظرین مناظرے کے حالات میں بھی میں نے یہ روایات پیش کرتے ہیں. اس میں ایک روایت پیش کی جاتی ہے البدایہ و النہایہ کی، سیرت ابن ہشام کی، اور میرے پاس ابھی مسند امام احمد بن حنبل بھی ہے، فتح الباری بھی ہے میرے سامنے، میرے پاس ہے. تو جب ہم یہ روایت پیش کرتے ہیں کہ ام المومنین ہماری اماں جی نے وصال رسول پر کھڑے ہو کر ماتم کیا، تو وہاں پر ہم پر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ جی جب بی بی نے یہ ماتم کیا تو بی بی کم سن تھی، چھوٹی عمر رکھتی تھی. تو عزیزان محترم، بی بی کی یا عمر مبارک وصال رسول پہ 18 سال ہم نے بھی لکھی ہے، آپ نے بھی لکھی ہے، کم از کم بی بی کے جو اپنا زندگانی کے سال ہیں وہ 18 بنتے ہیں. 18 سال رکھنے والی مستور کم سے نہیں ہوتی، عاقل بھی ہوتی ہیں، بالغ بھی ہوتی ہیں. عرب میں ویسے عورت 9 سال کی عاقل اور بالغ ہوتی ہے اور وہ شادی کے قابل ہوتی ہے. تو بی بی شادی شدہ بھی تھیں اور 9 سال کم از کم 9 سال، کچھ روایت کے مطابق 9 اور 3 12 سال رسول پاک کے ساتھ انہوں نے زندگی کو بسر کیا. رسول پاک کی دور اس نے دیکھا، 12 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شادی شدہ رہیں. اور جو شادی شدہ عورت ہو اور جو عاقل اور بالغ ہو تو وہ کم سے نہیں ہوتی، نا سمجھ نہیں ہوتی. بی بی ایک عاقل تھی، بالغ تھی اور شادی شدہ تھی، اور اسی کے فوراً بعد اور اس سے پہلے بھی بی بی بے شمار احادیث کی راویہ بھی ہیں. اگر کم سن ہم تسلیم کریں گے تو پھر بی بی نے جو روایات دی ہیں تو ان کا کیا بنے گا، اور جو بعد وصال رسول روایات دی ہیں ان کا کیا بنے گا. ادروائز اس کے علاوہ اگر یہاں پہ آپ کم سن لکھتی ہیں تو کم و بیش جناب ابو بکر کا جو دور خلافت گزرتا ہے وہ 2.5 سال کے قریب ہے، 2 سال 6 مہینے، 2 سال 3 مہینے، 2 سال 5 دن، آپ بہتر جانتے ہیں ہم سے بھی زیادہ، کم از کم 2.5 سال ان کا دور خلافت ملتا ہے. تو دور خلافت کے 2.5 سال اگر 18 سال میں ملا دو تو 20 اور 6 مہینے، یعنی کہ 20 سال اور کم و بیش 6 مہینے بی بی کی زندگانی ہے کہ اس دور میں ان کے بابا خلیفہ اول حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو جاتا ہے. وہی عمل جو رسول اللہ کی وفات پہ ہوا تھا، بی بی نے اپنے بابا کے وصال پر بھی فتح الباری میں، شرح صحیح بخاری میں یہ میرے سامنے موجود ہے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بی بی نے اپنے بابا کے وصال پر صرف ماتم ہی نہیں کیا بلکہ ساتھ میں نوحہ بھی پڑھا ہے. تو وہ جو اعتراض کے جواب میں کہتے ہیں کہ بی بی کم سن تھی، تو پہلی بار تو ہو گیا مگر دوسری بار بی بی اپنے بابا کے وصال پر بھی نوحہ پڑھ رہی ہے. عزیزان محترم، نوحہ بھی پڑھ رہی ہے، ماتم بھی پڑھ رہے ہیں. اب یہاں پہ ہم پر اعتراض ہوتا ہے جی شیعان علی شہید پہ روتے ہیں، اور بابا شہید پہ رونا تو یہ سنت جناب ام المومنین ہے، کیونکہ رسول اللہ کی ذات شہید ہے. اگر کہو گے کہ فوتگی پہ رویا جائے تو جناب صحاب رسول شہید نہیں ہوئے، ان کی طبعی موت ہوئی ہے، تو وہاں پہ بھی آپ کو بی بی کا ماتم ملے گا. ان دونوں صورتوں میں آپ کو بی بی کا ماتم اور روحہ مل رہا ہے. پتہ چلا کہ یہ جو پراپوگنڈا کرتے ہیں یہ صرف اور صرف بغض محمد و آل محمد کے علاوہ کچھ نہیں، حالانکہ ان کی بے شمار لا تعداد کتابیں ایسی ہیں کہ جہاں پر ماتم ملتا ہے. آدم نے بھی ماتم کیا، نوح نے بھی ماتم کیا، جناب یعقوب نے بھی کیا ہے، اس کے علاوہ اصحاب پیغمبر بھی ماتم ہے، ابو ہریرہ کی بھی روایت بھی ملتی ہے، امام اسد کی شہادت پہ ابو ہریرہ خود بھی ماتم کر رہے ہیں، ماتم کی ترغیب بھی دے رہے ہیں، جناب امیر حمزہ کا بھی ماتم ہے. ایسی سینکڑوں روایات ہیں جو ساری کی ساری انہی کے ہاں ملتی ہے کہ ماتم کرنا، نوحہ پڑھنا یہ جائز ہے، اصحاب پیغمبر کی بھی سنت ہے اور ہماری اماں جان کی بھی سنت ہے. وما علینا الا البلاغ المبین.